اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم اپلائی کر لیں گے کہ ہم بیک گراؤنڈ باڈی کو ہم کلر کس طرح دیں گے اور باڈی پر ہم امیج کس طرح اپلائی کر لیں گے. تو دونوں ٹیکنیک آج ہم اس لیسن میں سیکھیں گے. یہاں پہ باڈی ہے, باڈیز کے اوپر یہاں پہ میں مینشن کر لوں کیا باڈی بریکٹ لگایا. یہاں پہ سب سے پہلے میں لگاتا ہوں کہ باڈی کے بیک گراؤنڈ پہ ہم امیج کس طرح لگائیں گے. ویل فائنڈ, تو میں نے یہاں پہ لگایا بیک گراؤنڈ امیج یو آر ایل, اور یہاں پہ آپ نے پکچر کا نام سیو کرنا ہے. جس نام پر بھی پکچر سیو ہو ٹھیک ہے وہی نام آپ نے یہاں پہ دینا ہے. پی آئی سی کے نام پہ پکچر وہاں پہ سیو ہے. پی آئی سی کے بعد آپ یہاں پہ اس کے ایکسٹینشن فارم دو گے لائک ڈاٹ جے پی جی. پکچر ہمارے پاس جے پی جی میں ہوتا ہے, جے پی جی میں ہوتا ہے, مختلف سی این جی میں ہوتا ہے, مختلف اس کے فارم ہوتے ہیں. جس فارم میں بھی پکچر موجود ہو آپ نے وہی فارم اس کو دینا ہے. اور پھر بریکٹ کلوز سیمی کولن. اس کے بعد اب جب میں اس کو سیو کرتا ہوں اور ایگزیکیوٹ کرتا ہوں تو پکچر مختلف پکچر یہاں پہ آ گئی, لیکن یہ اسمال اسمال سائز میں اس پکچر کو یہاں پہ آئے. اب میں کہتا ہوں کہ ایک ہی پکچر کو ساری ہی اسکرین پہ آپ نے لگانا ہے, تو میں کیا کروں گا بیک گراؤنڈ سائز کور, اس کے سارے بیک گراؤنڈ کی جو سائز ہے اس کو کیا کر لو کور کر لو. اب ایک پیج ساری بیک گراؤنڈ پہ آئے گا. اس کے بعد یہاں پہ اگر ہم یہاں پہ بارڈر لگائیں گے کہ بیک گراؤنڈ کی جو پکچر ہم نے لگایا ہے اس پہ بارڈر ہونا چاہیے, تو ہم یہاں پہ کیا کر لیں گے بارڈر 0 پکسل, 5 پکسل سالڈ وائٹ. اب ہم نے یہاں پہ کیا کیا بارڈر کو وائٹ کر دیا. اب اس کے ارد گرد یہاں پہ وائٹ بارڈر آ جائے گا. اسی کے ساتھ ہم اس بارڈر کی ریڈیس کو بھی بیسٹ بنا سکتے ہیں. اگر یہاں پہ ہم امپلیمنٹ کر لیں یا رائٹ کر لیں بارڈر ریڈیس 10 پکسل, اب دیکھ یہ 10 پکسل ہوگی. اب اسے اور بھی مطلب سرکل میں لا سکتے ہو, اب اس پہ مختلف ٹیکنیک آپ اپلائی کر سکتے ہو. یہ تھا بارڈر کی بیک گراؤنڈ پہ ہم پکچر کس طرح اپلائی کر لیں گے. اب ہم پڑھیں گے بارڈر کی جو باڈی کی جو بیک گراؤنڈ ہے اس پہ ہم نے امیج کس طرح اپلائی کرنا ہے. اب ہم کلر کو اس کو ہم نے کلر کس طرح دینا ہے. کلر بھی سمپل وہی رول ہے جو رول ہم نے یہاں پہ باڈی میں پڑھے. اب یہاں پہ لکھیں گے بیک گراؤنڈ ریڈ. آپ بیک گراؤنڈ کلر ریڈ دے سکتے ہو, بلو دے سکتے ہو, گرین دے سکتے ہو, گٹ فائن. اس کے علاوہ آپ یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہو کہ بیک گراؤنڈ کلر اور اس کو بارڈر بھی آپ دے سکتے ہو لائک میں اس طرح بارڈر. بٹ اگر آپ ایک سائڈ بارڈر دیتے ہو لائک باٹم بارڈر, لیفٹ سائڈ بارڈر, ٹاپ سائڈ بارڈر, تو آپ وہی بھی اپلائی کر سکتے ہو. میں یہاں پہ بارڈر باٹم میں نے وائٹ بارڈر اپلائی کیا. کہاں پہ باٹم پہ, باٹم کی ایریا پہ میں نے وائٹ بارڈر اپلائی کیا. اب دیکھیں یہاں اسی پوزیشن پہ یہاں پہ کیا آیا بارڈر آ گیا. گاٹ اٹ فائن. تو یہ کیا تھا بیک گراؤنڈ پہ بارڈر اپلائی کرنا اور بیک گراؤنڈ کلر آپ نے باڈی پہ یوز کرنا. ایچ ایم ایل میں ہم پکچر باڈی پہ پکچر ہم کس طرح یوز کر لیں گے اور اس کے ساتھ ہم اس کو کلر کس طرح دیں گے. تو یہ دو ٹیکنیک ہے. بٹ اگر آپ یہاں پہ باٹم بارڈر اپلائی نہیں کر لیں گے اور آپ اس کو استعمال نہیں کر لو گے تو آپ سمپل اس کو ریمو کر لو تو یہ وائٹ بارڈر جو ہے یہ کمپلیٹ پیج پہ آ جائے گا. اس طرح یہ کمپلیٹ پیج پہ آ جائے گا. اس کے علاوہ آپ اس کو ریڈیس بھی دے سکتے ہو ٹھیک ہے. اب کس طرح کر لو گے بارڈر ریڈیس 5 پکسل